بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المؤمنون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال عز وجل كما ورد في سورة البقرة يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم صدق الله العظيم وعن ابي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الحلال بين وَإِنَّ الْحَرَامَ بَيِّنٌ وَبَيْنَهُمَا أُمُورٌ مُشْتَبِهَاتٌ لَا يَعْلَمُهُنَّ كَثِيرٌ مِنَ النَّاسِ فَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ فَقَدْ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ كَالرَّاعِي يَرْعَى حَوْلَ الْحِمَى يوشك وان يرتع فيه الا وان لكل ملك حما الا وان حما الله محارمه الا وان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب رواہ الامام بخاری و امام مسلم رحمہم اللہ رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا و اعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ و ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ آمین یا رب العالمین یہ حدیث عبداللہ نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے اور جیسا کہ میں نے حوالہ دے لیا بخاری اور مسلم دونوں میں ہے اور یہ متفق علیہ حدیث وہ ہوتی ہے کہ جو سند کے اعتبار سے اس سے اونچا آپ کو یہ پایا کوئی درجہ نہیں ہے سند مستند ہونے کے اعتبار سے یہ قرآن مجید کے آس پاس پہنچ جانے والی شے ہوتی ہے متفق علیہ حدیث جس کی صحت پر امام بخاری اور امام مسلم دونوں متفق ہوتے ہیں اب اس حدیث کا مضمون کیا ہے بہت اہم مضمون ہے اس کے اگرچہ بہت سے پہلو ہیں حضور نے فرمایا ان الحلال بین حلال کیا ہے یہ بالکل واضح ہے وان الحرام بین اور حرام کیا ہے یہ بھی بالکل واضح ہے وہ بینہما مشتبہات ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں یقین سے کہنا مشکل ہے یہ حلال ہے یا حرام ہے فرمایا لا یعلمہن کثیر من الناس ان کو یا ان کے حکم کو ان کے بارے میں شریعت کے تقاضے کو لوگوں کی اکثریت نہیں جانتی وہ تو بہت رسوخ فی العلم رکھنے والے علماء جو ہیں جن کی گہری نظر ہو قرآن پر بھی حدیث و سنت پر بھی اور پھر یہ کہ
جو شریعت کے مقاصد ہیں، شریعت کے محکمات ہیں، شریعت کے اصول ہیں، ان کا گہرا فہم بھی ہو، تو وہی شخص ہے کہ جو پہچان سکتا ہے ان مشتبہات میں سے کون سی چیز حلال کے دائرے میں آ جائے گی، کون سی حرام کے دائرے میں آ جائے گی۔ اچھا، فقہا نے پھر اس کے بہت سے درجے قائم کیے۔ دیکھیے، شریعت کی اسے ایک شے فرض ہے، ایک شے حرام۔ جیسے یہاں حلال اور حرام کی بات آئی ہے، تو شریعت میں فرض اور حرام، فرض کے آگے کمتر واجب، فرض تو نہیں ہے لیکن فرض کے قریب ہی ہوتا ہے، جیسے وتر کی نماز فرض تو شمار نہیں ہوتے ہوں لیکن واجب، اس سے آگے مسنون سنت، اس سے نیچے آئیے مستحب، جس کا کرنا پسندیدہ ہو، آخر میں مباح، جو جائز۔ لیکن اب جائز سے اور لیفٹ کو آپ چلیں گے تو مکروہ، اس میں پہلے آتا ہے مکروہ تنزیہی، پھر اس سے بھی آگے مکروہ، مکروہ تحریمی، یہ واجب کے درجے میں، جیسے کہ فرض کے ساتھ واجب جو ہے چمٹا ہوا ہے، ایسے ہی مکروہ تحریمی جو ہے وہ حرام کے ساتھ چمٹا ہوا ہے۔ تو یہ اتنے گریڈز ہو گئے، تو ظاہر بات ہے کہ اب یہ تمام گریڈز کس نے قائم کیے؟ تو فقہا نے قائم کیے۔ فقیہ کنے کہتے ہیں؟ تفقہ رکھنے والے، فہم رکھنے والے، سمجھ رکھنے والے، جس کے لیے شرائط میں نے آپ کے سامنے رکھی، قرآن مجید پر نگاہ ہو، پوری گہری نگاہ ہو، تدبر کیا ہو، غور و فکر کیا ہو، حدیث اور سنت کے اوپر جو ہے ان کی نظر ہو، پوری وسعت کے ساتھ ہو، پوری گہرائی کے ساتھ ہو، شریعت کے اصل مقاصد کیا ہیں ان کو پہچانتے ہوں۔ ایسا نہ ہو کہ کسی کم تر اہمیت والی شے کو زیادہ قرار دے دے اور زیادہ والی کو کم تر قرار دے دے، وہ ریشیو پروپورشن جو شریعت کے اندر ہے وہ واقعی تو پہلے سمجھ میں آئے انسان کی۔ تو یہاں اصل میں جو بات کہی جا رہی ہے، یہ اس کا ایک اخلاقی پہلو ہے، ایک اس کا قانونی پہلو ہے، وہ میں بعد عرض کروں گا۔ حلال بالکل واضح، حرام بالکل واضح، بیچ میں مشتبہات۔ اب ان مشتبہات کے ضمن میں جو تقویٰ کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ان سے بچو، بجائے اس کے کہ ان کو اختیار کرو۔ جب شبہ والی بات ہے کیوں اختیار کرتے ہیں؟ شبہ والی بات ہے تو اس سے بچو۔ چنانچہ اسی زمن میں حضور کی بڑی پیاری حدیث ہے، دع ما یریبوکا الی ما لا یریبوکا، جس چیز سے تمہیں اپنے دل میں کھٹک محسوس ہو کہ یہ ہو سکتا ہے کام غلط ہو، چھوڑو اس کو، اور وہ شے اختیار کرو کہ جس سے دل میں کوئی کھٹک پیدا نہ ہو۔ یہ ریب سے بنا ہے، ریب شک۔ دع ما یریبوکا، جو چیز تمہارے اندر ریب کی شکل اختیار کر لے، دل میں خلش اور کھٹک ہو، اس کو چھوڑ دو۔ الا ما لا یریبوکا، اور اس چیز کو اختیار کر لو کہ جس سے دل کے اندر کوئی خلش، کوئی پریشانی، کوئی جو ہے تشویش پیدا نہ ہو۔ اب یہاں ایک بہت اہم نقطہ ہے، جس دل میں ایمان ہے وہ دل سب سے بڑا مفتی ہے۔ ایمان شرط لازم ہے۔ چنانچہ ایک بڑی پیاری حدیث آپ کو ملتی ہے کہ بہت سے مواقع پر کوئی شخص حضور سے سوال کرتا تھا تو آپ فرماتے تھے استفتح قلبک، اپنے دل سے پوچھ لو۔ بلکہ ایک حدیث میں ہے ولو افتاک المفتی، دیکھو چاہے مفتی تمہیں فتویٰ دے دے کہ یہ جائز ہے، لیکن تمہارا دل کہے کہ نہیں چھوڑو، یہ اللہ کا ایک مفتی تمہارے دل، اگر ایمان، ایمان نہیں ہے تو بات اور ہے، وہ تو پھر اور ہی بات ہے۔ لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ تشویش تو اسی کو ہوگی نا جس کے دل میں کچھ ایمان ہے۔
جیسے کہ منافق کے بارے میں اور مومن کے بارے میں حضور نے فرق بیان کیا کہ منافق کو بھی اپنے گناہ کا یا غلطی کا احساس ہوتا تو ہے لیکن بس اتنا جتنا کسی کے ناک پر مکھی بیٹھی تھی اس نے ذرا ہاتھ سے اسے ہٹا دیا، بس اتنا احساس ہوتا. اور جو مومن ہوتا ہے اس سے کوئی گناہ ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے وہ کسی پہاڑ تلے آ گیا ہے، اتنا بوجھ اسے اپنی طبیعت پر محسوس ہوتا ہے کہ جیسے وہ کسی پہاڑ کے دامن میں اور پہاڑ اس کے اوپر گرا چاہتا ہے. تو یہ اندرونی احساس کی بات ہے. تو جس کے دل میں تشویش پیدا ہو گئی تو گویا کہ وہ ایمان کی علامت ہے، تو اس سے فتویٰ لے سکتے ہو. استفت قلبک ولو افتاک المفتی، چاہے تمہیں مفتی جو ہے وہ فتویٰ دے دے. اور اس کی زبان میں ہماری تاریخ کا ایک بڑا عبرت آموز اور سبق آموز واقعہ ہے. نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ، جس کے پھر بعد میں جانشین بنے ہیں صلاح الدین ایوبی، فاتح بیت المقدس، عیسائیوں کے تقریباً یوں سمجھیے کہ 88 برس کا جو قبضہ تھا یروشلم پر، اس سے اس کو واگزار کرانے والا مجاہد اعظم صلاح الدین ایوبی، وہ اسی کے ساتھیوں میں سے، فوجیوں میں سے تھا نور الدین زنگی کے. نور الدین زنگی کا بیٹا بیمار ہو گیا، شدید بیمار ہو گیا، شدید بیمار ہو گیا، سارے علاج معالجے فیل ہو گئے. اب اطباء نے کہا کہ اب ان کی جان بچنے کا ایک امکان ہے کہ شراب پی. اس سے کہا گیا، اس نے کہا معاذ اللہ، حرام چیز میں کیوں استعمال کروں؟ کہ للی فتویٰ ہے علماء کا کہ جان بچانے کے لیے حرام چیز استعمال کی جا سکتی ہے. بگوایا فتویٰ، فرض کیجئے کہ وہ حنفی مفتی کا ہو سکتا ہے دوسروں کے نزدیک نہ ہو. مالکی مفتی کا فتویٰ بھی آ گیا، شافعی کا بھی آ گیا، حنبلی کا، سب نے کہہ دیا جائز. اب اس اللہ کے بندے نے چاروں کو بلا لیا. دیکھیے شہزادہ ہے، زندگی کس کو عزیز نہیں ہوتی، لیکن تقویٰ کی یہ مثالیں ہمارے بادشاہوں میں بھی نہیں. اب ظاہر بات ہے یہ خلفاء نہیں تھے، خلفاء راشدین تو یہ نہیں تھے، اس پائے کے لوگ تو نہیں تھے، بادشاہ تھے. لیکن ہمارے ہاں بادشاہوں میں، ہندوستان میں دو عظیم ایسے بادشاہ ہوئے، اورنگزیب عالمگیر، خزانے سے ایک پیسہ نہیں کھانا، وہ تو امانت ہے. ٹوپیاں بنا بنا کر بیچ رہا ہے، عالمگیر شہنشاہ ہند. اور قرآن مجید لکھ لکھ کر اجرت کر جو لے رہا ہے، اس کی کمائی کر رہا ہے. اسی طرح پری مغل پیریڈ جو ہے، مغلوں کے آنے سے پہلے، ناصر الدین محمود اسی طرح کا فقیر پرش، بالکل فقیر. اب یہ بھی ایک بہت بڑی مثال ہے. انہوں نے چاروں مفتیوں کو بلا لیا، تو کہا مجھے یہ بتاؤ کہ اگر میری موت کا وقت آ ہی گیا ہے اللہ کی مشیت کے مطابق، تو یہ شراب مجھے بچا لے گی؟ نہیں. اور اگر اللہ مجھے صحت دینا چاہے تو کیا وہ شراب کا محتاج ہے؟ نہیں. تو اٹھا، دفاع ہو جاؤ، لے جاؤ اپنے فتوے. اس اللہ کے بندے نے جان دے دی، شراب نہیں پی. تو یہ ہے تقویٰ. تو تقویٰ کا پہلو یہ ہے کہ جو مشتبہات ہوں ان سے بچا جائے، بجائے اس کے کہ ان میں ملوث ہو جائے. البتہ قانون یہ نہیں ہے، قانون یہ ہے کہ جس شے کی حرمت ثابت نہیں ہے وہ حلال. یعنی یہ نہیں ہے قانون کہ صرف وہ شے حلال ہوگی جس کی حلت ثابت ہو جائے. اگر ایسا ہوتا تو حلال کا دائرہ بہت محدود ہو جاتا. ہر شے کی حلت کے لاؤ کتاب اللہ سے کوئی آیت یا کوئی حدیث تھا. تو قانون کا معاملہ اس کے بالکل برعکس ہے. میں نے آپ کو بتایا
جس شے کی حرمت ثابت نہیں ہے کتاب و سنت سے وہ حلال ہے, وہ مباح کہتے ہیں اس کو, مباح پرمیسیبل, مباح پرمیسیبل, جس شے کی حرمت ثابت نہیں. یہ نہیں ہے کہ جس شے کی حلت ثابت نہیں وہ حرام. اس اصول کے تحت ہمارے ہاں مباحات کا دائرہ بہت وسیع ہے, بہت وسیع ہے قانونی سطح پر. اور یہ ایک اہم مسئلہ آپ کو میں بتا رہا ہوں. ویسے تو یہ تقدیر مبرم ہے, دنیا میں دوبارہ خلافت کا نظام قائم ہوگا اور وہ عالمی ہوگا. یہ تو دی ہوئی خبریں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, جن کے بارے میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں تھی. البتہ اس سے پہلے کیا ہونا ہے, ہمیں ہماری شامت اعمال کس کس شکل میں ہمیں اب بھگتنی ہے, یہ دوسری بات ہے. اللہ کے عذاب کے کوڑے کیسے کیسے برسنے ہیں. ہم پاکستانیوں پر ایک کوڑا 1971 میں برسا تھا, اب کون سا کوڑا آنے والا ہے یہ میں نہیں کہہ سکتا. اس لیے کہ مستحق تو ہیں, ہم نے اللہ سے بے وفائی کی ہے, وعدہ خلافی کی ہے. ہم نے تو دعائیں مانگ مانگ کے اللہ سے یہ ملک لیا تھا, اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے دے تو ہم تیرے دین کا بول بالا کریں گے. کہاں کیا ہم نے, محل بنائے ہیں ہم نے کئی کئی کروڑ روپے کے, ایک کوٹھی جو ہے آپ کو ڈیفنس میں مل جائے گی. ڈیفنس میں کیا, آپ کو یہاں پہ لے جائیے جوہر ٹاؤن کے اندر, ادھر ہر جگہ معلوم ہوتا ہے کہ جنت ہی جنت ہے پاکستان. تو شاید یہاں پر تو کوئی غربت کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو کیا ہے, یہ کوئی اسلام کا ہے. تو وہ سزائیں کیا کیا آنی ہے یہ ایک علیحدہ بات ہے. اس پر تو میری ایک کتاب جو ہے سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال اور مستقبل, یہ بہت آئی اوپنر کتاب ہے, زیادہ تر بڑی نہیں ہے, ضرور پڑھیے اسے. مستقبل کی جھلک کیا ہے, ہمارا ماضی کیا ہے اور مستقبل کیا ہے. بدقسمتی سے آج کا انسان حال میں پھنسا ہوا ہے. میرا آج کا مسئلہ, میرے اس وقت کے مسائل, میرے اس وقت کے معاملات, میرے اس میں لٹا پین 24 گھنٹے دن رات فکر ہے تو غور سوچ, نہ ماضی سے دلچسپی ہے. میری ایک ہابی سی ہے, مجھ سے کوئی نیا ملاقاتی آئے تو میں اس کا پس منظر جاننے کی کوشش کرتا ہوں. یہ تو سمجھ میں آ جاتا ہے یہ شخص جو ہے مہاجر ہے, یہ جمنا پار کا ہے, ہاں جی ہاں ہم یو پی سے, بھائی کس جگہ سے, یہ نہیں پتہ. جی اتنی دلچسپی نہیں ہے کہ میرا باپ کہاں سے آیا تھا ہجرت کر کے, یا میرا دادا کہاں سے آیا تھا ہجرت کر کے. ماضی سے اتنی عدم دلچسپی ہو چکی ہے تو اس سے آگے تاریخ آپ کہاں پڑھیں گے. ہزار سالہ تاریخ ہندوستان میں مسلمانوں کی ہے, کیا کیا اونچ نیچ آئے ہیں اس پہ, کیا کچھ شیب و فراز آئے ہیں, ان میں کیا کیا خیر کا پہلو تھا, کیا کیا شر کے پہلو تھے, یہ جاننا ضروری ہے. اسی طرح مستقبل سے کوئی بحث نہیں, کل کی روٹی کی فکر ہے, اس سے آگے کی بات نہیں. اپنی ترقیات کی, اپنے کاروبار میں, اپنے پروفیشن میں, اپنی ملازمت میں ترقی, اس کی فکر ہے بس. اللہ نے حاصل ہے. بہرحال میں کہہ رہا تھا کہ یہ تو یقینی ہے قیامت سے قبل پوری دنیا میں نظام خلافت علی منہاج النبوت قائم ہو. ایک مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے, عام طور پر خیال یہ ہے کہ بس جب اسلامی ریاست قائم ہوگی تو فقہ تو مرتب ہے ہی ہے, بس نافذ کر دی جائے گی. یہ بڑی ناسمجھی کی بات ہے. اچھا اول تو سوال پیدا ہوگا کون سی فقہ نافذ کرو گے, حنفی کرو گے, شافعی کرو گے, مالکی کرو گے, شیعہ کہتے ہیں جعفری کرو. اور انہوں نے ظاہر بات ہے ایران میں خون دے کر, جانے دے کر انقلاب برپا کیا, بادشاہ کو بھگایا, تو اب ان کی جو ہے وہ جعفری فقہ پر ان کا نظام ہے. تو پہلی بات تو یہ پاکستان میں سوال پیدا ہوتا ہے. وہاں تو یہ ہے کہ سنی بہت معمولی سی اقلیت کے اندر ہے, اور مین لینڈ میں سنی ہے ہی نہیں. مین لینڈ جو ہے درمیان کا دائرہ ایران کا, اس میں سنی کا وجود ہی نہیں.
جنوب مشرق میں کچھ بلوچ ہیں سنی، جنوب مغرب میں کچھ عرب ہیں سنی، اہواز کا صوبہ کہلاتا ہے خلیج کے ساتھ ساتھ، شمال مغرب میں کرد ہیں سنی، شمال مشرق میں کچھ افغان یا ترک سنی، ترکستان سے ملتا ہوا علاقہ، مین لینڈ ایران از 100% شیعہ، وہ شیعہ دے. آپ کون سا کریں؟ آپ کے یہاں تو شیعہ سنی یوں ہیں، کراچی میں فلیٹ سب، یہاں بھی فلیٹس ہیں، اوپر سنی نیچے شیعہ، یہ نیچے سنی اوپر شیعہ، دائیں سنی بائیں شیعہ. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ فقہ مرتب ہوئی تھی 1000 سال پہلے، وقت کے دریا میں بہت پانی بہ چکا ہے، بہت سے مسائل پیدا ہو چکے ہیں، وہ ان فقہوں میں نہیں ہے. اور بدقسمتی سے ہمارے علماء نے اجتہاد کا دروازہ بند کر دیا، شیعوں نے کھلا رکھا اجتہاد کا، ان کے ہاں مجتہد کہلاتے ہیں علماء جو ہے، آیت اللہ مجتہد، پھر ان کے ہاں مرجع مراجع جو آخری اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں. اسی لیے آیت اللہ خمینی نے ولایت الفقیہ، گورنمنٹ بائی دی فقہا، دے ہیو دی رائٹ ٹو رول، آج یہ ایران کے اندر ہے. اگرچہ انتخابات ہوتے ہیں لیکن انتخابات میں کون حصہ لے سکتا ہے کون نہیں لے سکتا، وہ شورا بزرگان جو ہے علماء بیٹھے ہوئے، وہ کہہ جاؤ تم نہیں لے سکتے دفاع. اور آپ کو معلوم ہے جو پہلا صدر بنا تھا ایران کا ریولیوشن کے بعد، بنی صدر نام اس کا تھا، جب بنی صدر صدر بنے تو شاید 99% ووٹ تھے ان کے، آیت اللہ خمینی نے کان پکڑ کے نکال دیا، تو وہاں حکومت جو ہے علماء کی. یہ تھیوکریسی ہے اس دور کے اندر، اس کی بڑی نمایاں مثال. تو اصل میں اس دور میں اللہ کرے کہ پاکستان اللہ قبول کر لائے اور ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما دے، اگرچہ آثار کوئی نہیں. تو یہاں پر کیا ہوگا؟ کیا کوئی نئی لیجسلیشن نہیں ہوگی؟ قانون سازی ہوگی، اثر نو ہوگی، مباحات کے دائرے میں آپ نئے نئے قوانین بنائیں گے، مباحات کے دائرے. ہاں جو چیز کتاب و سنت سے ثابت ہو گئی اس کے بارے میں، کتاب و سنت سے، یہ نہیں کہ یہ فقہ حنفی کی رائے ہے اور فقہ مالکی کی رائے ہے، یہ نہیں. پرسنل لاء میں تمام فقہوں کو ایکنالج کیا جائے، ٹھیک ہے، ذاتی آپ معاملات شادی بیاہ کے، وراثت کے، آپ اپنی فقہ عبادات کے، آپ فقہ حنفی کے تحت کرنا چاہتے ہیں کریں، فقہ شافعی کے تحت کرنا چاہتے ہیں کریں، فقہ جعفری کے تحت کرنا چاہتے ہیں کریں، یہ عبادات اور عائلی قوانین اور وراثت وغیرہ کے معاملات، یہ پرسنل لاء شمار ہوتا ہے. لیکن لاء آف دی لینڈ میں کوئی فقہ جو ہے وہ تسلیم نہیں کی جائے گی، بلکہ ساری فقہیں جو ہیں وہ ہمارا کامن ہیریٹاج ہے، وراثت علمی ہے ہماری. امام ابو حنیفہ نے یہ کہا، امام مالک نے یہ کہا، امام شافعی نے یہ کہا، امام احمد بن حنبل نے یہ کہا، امام ابن تیمیہ نے یہ کہا، امام جعفر الصادق نے یہ کہا. اوکے، یہ تو ہمارے پاس بڑا براڈ اسپیکٹرم آ گیا، یہ تو ہمارے پاس علم کا خزانہ آ گیا. ان سب کی روشنی میں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ عدالتوں کے اندر پریسیڈنٹس پیش کیے جاتے ہیں، کوئی مقدمہ آپ کے یہاں سپریم کورٹ میں ہے تو کہیں سے نکال کر لائیں گے، پریوی کونسل برطانیہ کی فلاں سند میں فلاں مقدمے میں اس نے یہ فیصلہ دیا، یہ پریسیڈنٹس ہوتے ہیں اور یہ بھی ان کی بڑی اہمیت ہوتی ہے فیصلے کے اعتبار سے، ان کو فیصلہ کن اہمیت حاصل ہوتی ہے. تو یہ ہمارے پریسیڈنٹس ہیں کہ انہوں نے یہ کہا، امام مالک کی یہ رائے ہے، امام شافعی کی یہ رائے. تو اس حوالے سے میں کہہ رہا تھا کہ یہ الحلال بین والحرام بین بینہما شبہات، تقوی کا تقاضا وہ ہے جو اس حدیث میں آ رہا ہے، شبہات سے بچو. پرسنل لیول پر در حقیقت اس حدیث کا اطلاق ہوگا، لیکن لیگل پہلو اس کے بالکل برعکس ہے. جو شے حرام ثابت نہ کی جا سکے کتاب و سنت کے دلائل اور نصوص سے، وہ جائز ہے، وہ مباح ہے، اس میں آپ پک اینڈ چوز کر سکتے ہیں، قانون بنا سکتے ہیں،
उसमें आप मेजॉरिटी का की गिनती से भी कानून बना सकते हैं, कोई हर्ज नहीं भाई। दो परमिसिबल चीजों में से एक को चूज करना है ना, तो नो हार, रेफरेंडम करा ले, वोट काउंट कर ले, कोई हर्ज नहीं है। सादा सी मिसाल मैं दिया करता हूं कि आपको अपने घर में फर्ज कीजिए आजकल दावत इफ्तार का कोई एहतमाम करना है, अब उसमें ड्रिंक क्या पेश की जाए, एक चीज खत्म, शराब बाहर, किताब सुन्नत की रूह से आराम, अब सेवन अप रखा जाए या कोई जो है रूह अफजा शरबत रखा जाए या कोई और चीज रखी जाए, अब ये सब मुबाह है। इसका फैसला जो है वो काउंटिंग वोट से भी हो जाए तो कौन सा हर्ज की बात है, जिधर ज्यादा राय हो भाई तय कर लीजिए, कोई हर्ज नहीं, इसलिए ये भी हलाल ये भी हलाल। तो ये दो पहलू जो है सामने रखिए कि एक है तकवा का पहलू कि जो मुश्तबेहात हैं जिनके बारे में तयक्कुन के साथ कहना मुश्किल है कि ये हलाल है या हराम है, उसे बचो, वो इस हदीस का मौजू है। فَمَنِ اتَّقَ الشُّبَهَاتِ إِنَّ الْحَلَالَ بَيِّنٌ وَإِنَّ الْحَرَامَ بَيِّنٌ وَبَيْنَهُمَا أُمُورٌ مُشْتَبِهَاتٌ لَا يَعْلَمُهُنَّ كَثِيرٌ مِنَ النَّاسِ فَمَنِ اتَّقَ الشُّبَهَاتِ تو جو شخص ان مشتبہ چیزوں سے بچ گیا تقویٰ ہے فَقَدِ اسْتَبْرَأَ تو اس نے تو برات حاصل کر لی فقط استمرا تو جو بھی مشتبہ چیزوں سے بچ جائے گا وہ گویا کہ اپنے دین اور اپنی عزت کو محفوظ کر لے گا یہ انفرادی سطح پر تقویٰ کا طرز عمل ہوگا تقویٰ یہی ہے کہ جو چیز بھی مشتبہ ہے اس مشتبہ چیز کو آپ ترک کر دیں اس کو اختیار نہ کریں وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبَهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ جو مشتبہ چیزوں کے اندر پڑ گیا وہ حرام میں بھی پڑ جائے گا اس کا اندیشہ ہے کہ ابھی تو یہ بڑی مشتبہ سی بات تھی جس کا مسئلہ تھا آگے بڑھ کر جو ہے آدمی کے اندر وہ پھر بڑھتی ہے وہ انسان کی نفسانیت جو ہے حیوانیت بہیمیت اس کے نفسانی تقاضے پھر آہستہ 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 فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَ وہ ادھر لے جاتے ہیں تو پھر حرام تک بھی پہنچ جائے گا جسے آپ پنجابی میں کہتے ہیں جھاکا کھل جائے گا تو مطلب یہ کہ جھجک جو ہوتی ہے وہ ختم اگر ہو گئی تو پھر گویا کہ اس کا اندیشہ ہے کہ مشتبہ امور کو استعمال کرتے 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 آپ حرام کے اندر بھی منہ مار جائیں اب پھر مثال دی ہے آپ نے کر راعی یرعا حول الحبا یوشکو ان یرتع فی حما کہتے ہیں محفوظ چراگاہ مطلب یہ کہ یا تو کوئی بادشاہ ہے اس نے اپنے حیوانات کے لیے اس کے ہاں بھی بھینسیں ہیں گائے ہیں بھیڑے ہیں بکریاں ہیں اونٹ ہیں گھوڑے ہیں ان کے لیے ایک خاص علاقہ اپنے لیے محفوظ کر دیا کہ یہاں صرف جو شاہی جو جانور ہیں وہ چلیں گے ان میں سے پبلک کا کوئی انسان جو ہے اس کا کوئی جانور جو ہے یہاں داخل نہیں ہوگا اسے کہتے ہیں حیبہ اسی طرح جاگیردار بڑے بڑے کر سکتے تھے کرتے تھے باقی چرواہے دوسری جگہ جائیں اپنی بھیڑیں بکریاں اپنے ڈیور لے کر چرائیں یہاں نہ داخل کر رائی یرعا حول الحیمہ اس چرواہے کے معنی کہ جو کسی محفوظ یا مخصوص چراگاہ کے قریب حول اس کے گرد اپنا ریوڑ چرا رہا ہے یوشک ویر تعافی تو اس کا اندیشہ ہے شک ہے خطرہ ہے کہ وہ جو ریوڑ ہے وہ گھس جائے ہیما کے اندر وہاں چرنے لگے تو شاہی مجرم ہو جائے گا کہ نہیں پکڑ ہو جائے گی کہ نہیں لہذا دور رہو جسے آپ انگریزی میں کہتے ہیں کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس ذرا اپنے آپ کو فاصلے پر رکھو یہ نہ ہو کہ آپ عین بالکل حرام کی سرحد پر پہنچ جائیں تو اگر سرحد پر پہنچ گئے تو کسی وقت ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو کراس کر جائیں
اسی وجہ سے آپ دیکھیے قرآن مجید میں زنا کا معاملہ، اچھا یہ کہیں نہیں آیا قرآن میں لا تزنوا زنا نہ کرو، یہ بھی کہیں نہیں آیا کہ تم پر زنا حرام کیا گیا. جیسے کہ ہمارے یہاں ایک دانشور ہے وہ کہتے ہیں شراب کے لیے حرام کہاں لکھا ہے قرآن. یا اللہ کے بندے عقل کے ناخن دو، جب شراب کے لیے اور جوئے کے لیے ایسے ایسے الفاظ آئے ہیں رجس من عمل شیطان فاجتنبوہ، یہ شیطانی عمل ہے، گندگی ہے، نجاست ہے، دور رہو اسے. تو حرام کا لفظ استعمال اس سے زیادہ سخت نہیں ہے. اور جہاں پھر آتا ہے فہل انتم منتہون، بعد آتے ہو کہ نہیں آتے، اور یہ انداز کیوں ہے غصے کا؟ بہت پہلے تمہیں کہہ دیا گیا تھا کہ شراب اور جوئے میں اگرچہ کچھ منفعت کے پہلو بھی ہیں لیکن گناہ کا پہلو بھاری ہے، تمہیں اسی وقت چھوڑ دینا چاہیے تھا. تقویٰ کا تقاضا ہی کہ اسی وقت چھوڑ دیتے، اور بہت سے لوگوں نے، بہت سے صحابہ نے اسی وقت چھوڑ دی شراب. پھر ہم نے ایک اور تمہیں وارننگ دی تھی کہ جب شراب کے نشے میں ہو تو نماز نہ پڑھو، نماز کے قریب مت جاؤ. اس سے بھی تمہیں معلوم ہونا چاہیے تھا کہ یہ ڈائریکشن کیا ہے. اب آخری جب آیا ہے حکم سورہ مائدہ میں تو پھر اب سخت لفظ حل انتم منتہون، باز آتے ہو کہ نہیں. اب یہ ساری باتیں تو اپنی جگہ چھوڑ دی اور یہ کہ حرام کا لفظ دیا ہے. تو میں نے ان سے کہا تھا ایک ملاقات میں یہ حرام کا لفظ تو زنا کے لیے بھی نہیں آیا، تو اس کے جواز کا فتویٰ دیجیے آپ. لیکن الفاظ کیا، لا تقربوا الزنا، زنا آپ کے قریب بھی نہ پھٹکو، یعنی زنا تک جانا تو بہت دور کی بات ہے. کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس. یہ سارا جو ہمارا آئلی نظام ہے، پردہ ہے، سیگریگیشن آف سیکسز ہے، مخلوط معاشرہ نہ ہو، لڑکوں کے کالج علیحدہ ہوں، لڑکیوں کے علیحدہ ہوں، لڑکوں کی یونیورسٹی علیحدہ ہو، لڑکیوں کی علیحدہ ہوں، عورتوں کے ہسپتال علیحدہ ہوں، وہاں عورتیں مریض، عورت ڈاکٹر، عورت نرس، مردوں کے ہسپتالوں تو مرد مریض، مرد ڈاکٹر، مرد نرس ہونے چاہیے، عورت نہیں ہونی چاہیے، یہ شریعت کے خلاف. اور پھر جو کچھ ہوتا ہے وہاں وہ سب کو معلوم، کون نہیں جانتا. آگ اور پانی کا میل، نائٹ ڈیوٹی پر ڈاکٹر بھی ہے، نرس بھی ہے، نائٹ ڈیوٹی، اور ڈاکٹر کا ایک کمرہ بھی علیحدہ سے ہے، اس کو تخلیہ بھی میسر ہے. بہر تو یہ قرآن کا انداز ہے تقرب. چنانچہ یہی بات آتی ہے تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدود ہے. تو کہیں تو آتا ہے فلا تعتدوها، ان سے تجاوز نہ کرو، ان کو کراس نہ کرو. اور کہیں آتا ہے فلا تقربوها، یہ اللہ کے حدود ہیں، ان کے قریب مت جانا. کیپ ایٹ اے سیف ڈسٹینس. تو فرمایا کر راعی یرعا حول الحما، وہ چرواہا جو اپنے ریوڑ کو کسی محفوظ چراگاہ کے قریب چرواتا ہے. یوشک ویرتعفی، اس کا اندیشہ ہے، خطرہ ہے کسی بھی وقت کہ اس کا ریوڑ جو ہے وہ محفوظ چراگاہ میں داخل ہو جائے، وہ پھر پکڑا جائے، جیل میں جائے، اس کو سزا. اب اس کے بعد آپ نے فرمایا الا، اب آگاہ ہو جاؤ. یہ جوامع الکلم میں سے ہیں یہ چیزیں جو حضور نے فرمایا ہے. ایک طرح سے ایک فخر و مباحات کا انداز ہے، حضور کا انداز ہے. آپ نے فرمایا انا افصح العرب، میں عرب کا فصیح ترین انسان. صحیح ہے، فصیح ترین عربی قرآن کی، اس کے بعد حضور کی. اسی طرح اوتی تو جوامع الکلم، جوامع الکلم کہتے ہیں بڑی جامع باتیں، کلمات، چھوٹے چھوٹے کلمے، چھوٹے چھوٹے مفہوم کے ذریعے. مثلاً الصوم جنۃ، روزہ ڈھال ہے. کیا معنی؟ نفس کے حملوں سے بچانے کی، جیسے تلوار سے اپنے آپ کو بچاتے ہو ڈھال کے ذریعے سے. تو تمہارا جو نفس ہمارا ہے، تمہارا جو اڈ اور لبیڈو ہے، تمہارے جو حیوانی تقاضے ہیں، تمہاری جو حیوانی جبلتیں ہیں، ان سب کے خلاف تم اپنے آپ کو بچا سکتے ہو، اپنی انا کو، اپنی خودی کو. اب اس پر تفصیل سے گفتگو ہو چکی ہے. یا اپنی روح کو،
نفس کی ظلمانیت سے اپنی روح کو اگر بچانا ہے روزہ ڈھال لیں. الصوم جنۃ. اسی طریقے کے اب یہ کلمات ہیں. الا وان لکل ملک حمن, الا وان حم اللہ بحارن. آگاہ ہو جاؤ کہ ہر بادشاہ کی ایک محفوظ اور مخصوص چراگاہ ہوتی ہے جس میں صرف اس کے اپنے جو حیوانات ہیں صرف وہی چل سکتے ہیں, کسی اور پبلک کا نہیں. ہر بادشاہ کی ایک محفوظ اور مخصوص چراگاہ ہوتی ہے. علاوہ ان حما اللہ محارمہ, آگاہ ہو جاؤ اللہ کی وہ مخصوص حما وہ چیزیں ہیں جن کو اللہ نے حرام کیا ہے. تو جیسے حما کے قریب چرانے والا اس کی سرحد کے بالکل قریب اپنے ریوڑ کو لے جانے والا ہمیشہ اس خطرے میں رہے گا کہ اس کا ریوڑ جو ہے اس کی بکریاں چھلانگ لگائیں, اس کی بھیڑیں چھلانگ لگائیں اور ادھر چلی جائیں. ایسے ہی تو اعلیٰ وَإِنَّ لِكُلِّ مَلِكٍ حِمًا اَلَا وَإِنَّ حِمَ اللَّهِ مَحَارِمُهُ, اور اللہ تعالیٰ کا حما جو ہے اس کی محرمات ہیں, ان چیزوں کو اس نے حرام قرار دیا. تو فلا, جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا یہاں الفاظ وہ نہیں ہے, یہ میں اضافہ کر رہا ہوں, فلا تقربوها, قریب مت جاؤ. آخری جملہ اس کا پھر وہ جواب الکلم میں سے بہت اہم کلمہ, یہ تو بہت ہی اہم ہے. الا وان فی الجسد مضغۃ, آگاہ ہو جاؤ کہ جسم میں ایک لوتھڑا ہے. اذا صلحت صلح الجسد کلہ, جب وہ صالح ہو جاتا ہے درست ہو جاتا ہے تو پورا کا پورا جسم درست ہو جاتا ہے. وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ, اور جب اس میں فساد ہو, اس میں خرابی ہو, اس میں برائی ہو تو پورا جسم بھی برا ہو جاتا ہے. أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ, آگاہ ہو جاؤ کہ وہ دل ہے. یہ ہے وہ بات جو آ گئی جو قرآن کے حکمت اور فلسفے کی ہے, جو میں روزے کی عظمت صیام و رمضان جو ہے اس کے بارے میں صیام و قیام رمضان مبارک بیان کر چکا ہوں. یہ تین لیولز ہیں, نفس امارہ, قلب, روح. انہی کو تین کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے فرائیڈ نے, اور میں اس حوالے سے اس کی ایکوٹی آف ویژن جو ہے, ایکیوٹنیس آف اس ویژن, اس کے مشاہدے کی اس کا میں قائل ہوں, اگرچہ اس کی تعبیر اس نے غلط کی ہے. جہاں تک کڈ لیبیڈو اور پھر ایگو, وہ تو صحیح ہے, لیکن سپر ایگو کو وہ بالکل سمجھ نہیں سکا, لیکن اس نے دیکھ لیا ہے کہ ایگو سے اوپر, خودی سے اوپر بھی کوئی اور شے ہے انسان میں, ہے صحیح ہے, پہچان نہیں پایا کہ وہ کیا ہے, وہ روح ہے. اب ہوتا کیا ہے, یا تو اس قلب کا رخ ہوتا ہے روح کی طرف, تو روح یہ آئینے کے مانند ہے, روح کی ساری تجلیات انوار اس میں منعکس ہو جائیں گے اور پورا وجود منور ہو جائے گا. یا اس کا رخ ہو جائے گا نفس امارہ کی طرف, تو نفس امارہ کی ساری ظلمات تاریکیاں وہ منعکس ہو جائیں گی اور سارا جسم خراب ہو جائے گا. اب بات خاص طور پر جو ہے دلچسپی کی ہوئی ہے کہ قلب کو کہتے ہی قلب, اس لیے یہ مادہ جو ہے بدلنے کے معنی میں, انقلاب قلب سے بنا ہے, بدل جانا. قلب لک الامور, اے نبی یہ منافق آپ کے معاملات کو تلپٹ کرنے کی کوشش کرتے رہے. اب حضور کی اپنی ایک پلاننگ ہے, وہ کوئی ایسا سرا چھوڑتے تھے بیچ میں تاکہ وہ پلاننگ ختم ہو جائے, خراب ہو جائے. تو قلب کے معنی یہی ہے, تو قلب بدلنا. یہ قلب وہ شے ہے آپ کے پورے جسم کے اندر ہر عضو کے لیے آرام کا وقت ہوتا ہے. مسلس کو بھی آرام چاہیے, بہت زیادہ مشقت کی ہے, تھک گئے ہیں تو اب اسے آپ ریسٹ دیں گے, تب وہ ریجوینیشن ہوگی. دماغ کو بھی آرام کی ضرورت ہے, آپ سوتے ہیں تو دماغ آرام کرتا ہے. یہ بات اور ہے کہ دماغ کے آرام کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی جتنا ہم سوتے ہیں, پھر دماغ جاگ جاتا ہے. آپ سو رہے ہیں
لیکن دماغ اپنا کام شروع کر دیتا ہے تو اس میں پھر خواب آتے ہیں یا کوئی اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں. تو قلب جو ہے وہ ایک عضو ہے ہمارے جسم کا جس کے لیے آرام نہیں ہے, کوئی آرام نہیں, کوئی چین نہیں, نہ ایک حالت میں ہے, پھیل رہا ہے سکڑ رہا ہے, پھیل رہا ہے سکڑ رہا ہے, پھیل رہا ہے سکڑ رہا ہے. تو یہ تو ایک کیفیت ہے نا اس کی جو کہ فزیولوجیکل ہے, اور ایک یہ ہے کہ یہ دل ڈاواں ڈول رہتا ہے. اگر یہ دل یکسو ہو کر روح کی طرف ہو جائے تو اس کیفیت کا نام ہے نفس مطمئنہ. یا یہ تو ہر نفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیت مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اللہ تعالی ہم سب کو وہ نفس مطمئنہ عطا فرمائے کہ آئینہ قلب مستقل طور پر روح کی طرف رخ کیے ہوئے ہو, اور روح کی تجلیات وہ تو ربانی تجلیات ہے, روح کا تعلق تو ابر رب سے ہے, تو پورے وجود میں سرایت کر جائے گی. لیکن اگر خدا نہ خواستہ اس کا مستقل رخ جو ہے نفس امارہ کی طرف سے, یہ وہ ہے ان نفس الامارہ تم بسو, اور کچھ لوگوں کا یہ ڈاما ڈول رہتا ہے پھر اس کو نفس لوامہ کہتے ہیں. کو اچھا کام کیا تو اندر سے شاباش ملتی ہے, تم نے ٹھیک کیا ہے, دل کہتا ہے یا روح کہتی ہے شاباش دیتی ہے. برا کام کیا تو وہ روح ملامت کرتی ہے, تو وہ بیچ بیچ میں ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر, وہ جو سورہ توبہ میں بھی آیا ہے خلط و عمل صالحا و آخر سیئا. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو خلط ملط کر لیتے ہیں اچھے کاموں کے ساتھ برے کام بھی, تو کچھ درمیانی لوگ ہوتے ہیں. اب ایک بات میں کہنا چاہتا تھا, وہ یہ جو اسی حدیث کے حوالے سے دیکھیے, دو معاملات ایسے تھے جو حضور کی حیات طیبہ کے آخری دور میں ان کے آخری فیصلے ہوئے ہیں. اور اس زمانے میں آپ کو مارے کمیونیکیشن چینلز تو کوئی تھے نہیں, کوئی ٹیلی ویژن پر اعلان ہو جائے کہ آج سے یہ ہو گیا پورے ملک میں پہنچ جائے. ربا کی حرمت آئی ہے بالکل آخری دور میں سن 9 میں. اب ربا کن کن چیزوں میں ہے, کن کن چیزوں میں ہے, اس کی تفصیل حضرت عمر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور کا انتقال ہو گیا اور ہمیں پوری طرح معلوم نہیں ہو سکا کہ کن کن چیزوں میں ربا ہے. یہ بڑا اہم علیحدہ مسئلہ ہے, پھر کسی وقت تفصیل سے گفتگو ہوگی اس پر. تو آپ نے پھر اسی حدیث کے مطابق سمجھیے فرمایا فَدَّعُ الرِّبَا وَالرِّيبَا. تو دیکھو تم سود کو بھی چھوڑ دو, اور جس میں سود کی کوئی شک بھی پیدا ہو جائے, صبح بھی پیدا ہو جائے کہ اس میں سودی معاملہ چھوڑ دو. جیسے کہ یہاں آیا فَمَنِ اتَّقَى الشُّبُهَاتِ فَقَدِ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِزَّتِهِ. جو وہ مشتبہ چیزوں سے مشتبہات سے اپنے آپ کو بچا لے گیا اس نے اپنا دین بھی محفوظ کر لیا, عزت بھی محفوظ کر لیا. ہمارے ہاں برعکس ہو رہا ہے, یہ بینکنگ ہے یہودیوں کے ذہن کی پیداوار ہے, بدماش ترین ذہن کی پیداوار ہے. اقبال کہتا ای بلوک ای فکر چالا کے یہود, بلوک بینک کی جمع, یہ بینک جو ہے یہ تو عیارانہ فکر جو ہے یہودیوں کی اس کی پیداوار ہے. ای بلوک ای فکر چالا کے یہود نور حق اسینہ آدم ربود. وہ جو روحانیت کا نور تھا سینہ آدم کے اندر, اس نے اس کو نکال کر دور پھینک دیا, انسان کو درندہ بنا دیا, حیوان بنا دیا. تا تہو بالا نہ گردد یہ نظام, اس کی اصلاح ممکن نہیں ہے جب تک تہو بالا نہیں ہوگا, تلپٹ نہیں کیا جائے گا, ختم نہیں کیا جائے گا, تو پھوڑا نہیں جائے گا. تا تہو بالا نہ گردد یہ نظام, دانش ہو تہذیب و دین سودائے خام. کہاں کی دانش, کہاں کی تہذیب, کہاں کا دین, کسی بھی چیز کا کوئی امکان نہیں. تو حضرت عمر کی حضرت کا اس سے تعلق ہے قول کا دعو ربا ورنیبا. اللہ تعالی ہمیں حق کو پہچاننے کی توفیق دے, اور مشتبہات سے بھی اپنی انفرادی زندگیوں کے اندر ہر طرح سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب.